बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने ये सारी कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिरुन नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। तो नाज़रीन, चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। अगर चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें, ये आपसे रिक्वेस्ट है। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो आज का जो टॉपिक है, कल से खबर जो थी वो गर्दिश कर रही थी कि डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब ने क्या किया है कि टीएलपी की मुकम्मल तौर पर हिमायत का ऐलान किया है। इसमें कितनी हद तक जो है ना वो सदाकत है, और एक शख्स जिसने जाकर मुलाकात की बतौर एक जमात की हैसियत से नहीं, जिस तरह से जो जमातें या पार्टीज़ हैं वो अपने अपने वफद भेजते हैं कि आप जाइए हमारी तरफ से मुलाकात कीजिए, वो ये वाला सीन नहीं हुआ, बल्कि वो अपनी एक ज़ाती हैसियत में जाते हैं। वो जाकर अपने ताल्लुक़ की बुनियाद पर डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब से मुलाकात करते हैं, और फिर उस मुलाकात में क्या डिस्कशन होती है, वो क्या आगे से पैगाम देते हैं तहरीक लबैक पाकिस्तान के हवाले से, ये चीज़ आपको इस वीडियो के अंदर डिटेल के साथ सुनने को भी मिलेगी और देखने को भी मिलेगी। तो चलते हैं नाज़रीन। यहाँ पर तहरीक लबैक पाकिस्तान के एक कैंडिडेट हैं जिनका जो ताल्लुक़ है वो NA 121 से है, यानी 121 से है। ये हल्का नंबर है 121, और यहाँ पर तहरीक लबैक पाकिस्तान के कैंडिडेट हैं जिनका नाम है यूसुफ रिजवी साहब। इनको टोके वाली सरकार भी बोलते हैं। ये टोके वाली सरकार के नेम से भी फेमस हैं, मशहूर हैं, ये आलम दीन है, इनको आप लोग भी जानते हैं। ये यहाँ से सफ़र करते हैं और जाते हैं मरकज़ सिरात मुस्तकीम, यानी जो मरकज़ है वहाँ पर जाते हैं। ये तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऑफिशियली तौर पर नहीं जाते। यानी एक तो ये होता है कि जिस तरह से तहरीक का जो सरबराह है वो एक कमेटी तश्कील देता है, जिसके नतीजे में यानी 2 मेंबर पर मुश्तमिल कमेटी हो गई या 3 मेंबर पर, या एक भी जो जाकर आगे पैगाम रसानी का जो काम है वो करते हैं, ये चीज़ नहीं हुई। बल्कि यहाँ पर यूसुफ रिजवी साहब बाहैसियत खुद अपनी ज़ाती हैसियत से सफ़र करते हैं, और वो सफ़र करते हुए सीधा जाते हैं कहाँ पर, वो जाते हैं अपना डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब के पास, और वहाँ पर जाकर उनसे मुलाकात करते हैं। जब उनकी मुलाकात कंप्लीट हो जाती है तो एक इलामिया जारी होता है सोशल मीडिया पर कि सर देखिए तहरीक लबैक पाकिस्तान के डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली साहब ने क्या किया, मुकम्मल तौर पर हिमायत का ऐलान कर दिया है। तो फिर इस हवाले से उन्होंने कहा कि नहीं, हमारे मुकम्मल तौर पर जो है ना वो किसी के साथ कोई ये जो है ना वो डील नहीं हुई, कोई मुआहदा नहीं हुआ, क्योंकि उनके अपने भी कैंडिडेट हैं, कहीं कहीं वो भी स्टैंड ले रहे हैं, बलूचिस्तान के अंदर भी, पंजाब के अंदर भी, और भी बहुत सी जगहों पर। तो इस सवाल से जब जो खबर सामने आई तो उनको वहाँ से जो शहद जलाली साहब हैं, एक नौजवान हैं, उन्होंने फिर एक तस्दीकी जो मैसेज है वो जारी किया कि ऐसी बात नहीं, हमारी जो बात हुई है, हमारी जो डील हुई है, या एक किस्म की डॉक्टर साहब ने हिमायत की है, वो सिर्फ और सिर्फ महदूद है एक हल्के तक तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ। ओवरऑल पाकिस्तान के अंदर अभी तक, यानी आज के दिन तक जब ये आप वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, इस दिन तक किसी भी किस्म की कोई जो है ना वो मुकम्मल तौर पर हिमायत नहीं हुई है। ये उन्होंने फिर तस्दीकी जो मैसेज था वो जारी किया। तो आइए नाज़रीन, सबसे पहले आपको ये उनका तस्दीकी मैसेज सुनवाते हैं। मैसेज सुनने के बाद मज़ीद हम इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। मुनाज़िर इस्लाम हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ रिजवी साहब, उम्मीदवार हल्का NA 121, मरकज़ सिरात मुस्तकीम ताजबाग लाहौर में हज़रत कंज़ुल उलमा मुफ्ती डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली, चेयरमैन तारीक लब्बैक या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ़ लाए। क़िबला इमाम जलाली ज़ीत शरफ़हू की जानिब से हल्का NA 121 में क़िबला रिजवी साहब की उनकी ज़ाती हैसियत की बुनियाद पे इलेक्शन 2024 में हिमायत का ऐलान किया जाता है। अल्लाह ताला उन्हें कामयाब फरमाए, आमीन बिजाहिन नबील करीम आमीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम।
تو ناظرین یہ تھا شہد جلالی صاحب کا ویڈیو کلپ جو آپ لوگوں کے ساتھ پلے ہوا، آپ لوگوں نے خود بھی دیکھا سنا، جس میں انہوں نے تصدیق کی ہے کہ ہماری جو تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں ہوئی، بلکہ تحریک لبیک پاکستان کے یوسف رضوی صاحب اور ٹوکیو والی سرکار جو ہیں وہ باحیثیت ذاتی حیثیت میں ڈاکٹر صاحب سے ملے، ذاتی تعلقات کی بنیاد پر، اور ذاتی تعلقات کی بنیاد پر جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب نے صرف ایک حلقے کے اندر یعنی NA-21 121 میں یوسف رضوی صاحب کی مکمل طور پر حمایت کا اعلان کیا ہے۔ یہ صرف اور صرف جو حمایت ہے یہ ساتھ رضوی صاحب کے تعلق کی بنیاد پر نہیں، یہ شورا اراکین کی تعلق کی بنیاد پر نہیں، بلکہ یہ جو ایسا سمجھ لیں کہ ایک حمایت حاصل ہوئی ہے یہ صرف اور صرف یوسف رضوی صاحب کے تعلقات کی بنیاد پر بھی، اور وہ خود جو ہے نا وہ جا کر پہنچے ہیں اور پہنچ کر انہوں نے یہ حمایت حاصل کی ہے۔ اور اس طرح سے یار یہ بہت ہی اچھا اقدام اٹھائے کس نے؟ یوسف رضوی صاحب نے، اور اس میں ان کی جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے۔ انہوں نے یہ اچھا کام کیا یار۔ اگر آپ دیکھیں کہ جب ووٹ لینے کی باری آتی ہے آپ کو سب کا ووٹ چاہیے، جتنی بھی پاکستان کے اندر کمیونٹی بستی ہیں، چاہے وہ اہل تشیع ہیں، اہل سنت جماعت سے تعلق ہے جن کا، چاہے اہل حدیث سے ہیں، میں یہ اوورال بات کروں ووٹ کے اعتبار سے، یعنی پاکستان کے اندر جتنے بھی کمیونٹی بستی ہیں، چاہے وہ سکھ ہیں چاہے وہ ہندو ہیں، جو بھی ہیں، سب کا ووٹ جو ہے نا وہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے جب الیکشن سر پر ہوتے ہیں، الیکشن ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح آپ کو جانا چاہیے جو پاکستان کے مشہور عالم دین ہیں، جن کا ایک قد کاٹ ہے، وزن رکھتے ہیں، آپ ان کے پاس جائیں۔ اور اسی طرح علامہ سعد حسین رئیس صاحب سب لوگوں کے پاس جا رہے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، وہ جدوجہد بھی کر رہے ہیں، کافی تگ و دو بھی کر رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کبھی وہ کس کے پاس جا رہے ہیں کبھی وہ کس کے پاس جا رہے ہیں، یعنی وہ ہمت نہیں آ رہی، کیونکہ اب الیکشن میں سے صرف 6 دن باقی ہیں۔ 4 دن کے بعد آپ کی جو کمپین ہے یعنی 6 تاریخ کو اختتام پذیر ہو جائے گی رات کے 12 بجے، 7 کو یہاں پر وقفہ ہوگا، اس وقفے کے دوران آپ لوگ کیا کرتے ہیں وہ بھی آپ کی آنکھوں کے سامنے آ جائے گا، یعنی اس 1 دن کا وقفہ آئے گا، 4 دن آپ کے پاس کمپین کے لیے، ان 4 دنوں میں آپ کیا کرتے ہیں؟ بات تو یہی ہے کہ ان 4 دنوں میں آپ جو کچھ کریں گے وہ ایسا سمجھ لیں کہ آپ کے الیکشن والے دن کا جو نقشہ ہے وہ تبدیل کر کے رکھ سکتے ہیں۔ لہٰذا ان 4 دنوں سے پہلے ڈاکٹر آصف جلالی صاحب کے پاس بھی ایک وفد کو جانا چاہیے، اور وہ جا کر وہاں پر ان سے ملاقات کرے اور ان کو منائے کہ سر آپ کے ساتھ ہم ملنا چاہتے ہیں، آپ کے ساتھ بات چیت کرنا چاہتے ہیں، آپ ہمارے ساتھ بات چیت کیجئے، اور جو بھی ان کے معاملات ہیں یار ایک بار سن لینے سے کچھ نہیں ہوگا، اور ان سے کہیے کہ سر آپ ہماری الیکشن میں مکمل طور پر جو ہے نا وہ حمایت کریں، جہاں پر بھی آپ کے چاہنے والے ہیں، اگر وہ حمایت کرتے ہیں تو کافی اس کا جو ہے نا وہ امپیکٹ پڑے گا، اثر پڑے گا۔ لیکن ایک بات ہے کہ ڈاکٹر آصف جلالی صاحب کسی اور کی نہیں کر رہے، جس طرح سے ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو آپ نے دیکھا کہ وہ پیپل پارٹی کے حمایتی بن گئے، یعنی بلاول کی انہوں نے حمایت کی کہ وہ بلاول کے ساتھ کھڑے اور بلاول کے لیے ووٹ مانگے گئے NA-22 غالباً لاہور کے اندر، وہاں پر انہوں نے اس چیز کو نہیں کیا، بلکہ انہوں نے اس چیز کو مسترد کیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، اپنے لوگوں کو سپورٹ کرنی ہے، اپنے لوگوں کو ووٹ دینا ہے، سب کچھ کرنا ہے۔ یہ کس نے کہا؟ یہ ناظرین ڈاکٹر آصف جلالی صاحب نے کہا، اور انہوں نے اس طرح یوسف رضوی صاحب کی مکمل طور پر حمایت کر کے اعلان کر کے اس چیز کو ثابت بھی کیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس چیز کا تحریک لبیک پاکستان جو ہے نا وہ کتنی فیصد فائدہ اٹھاتی ہے، اور TLP کو کتنی ایڈوانٹیج حاصل ہوتا ہے، اور یوسف رضوی صاحب جو ہیں وہ اس میں کس حد تک جو ہے نا وہ کامیاب ہوتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں جیسے جیسے سامنے آ رہی ہیں اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی ہو رہی ہیں، اور اس طرح سے تحریک لبیک پاکستان جو ہے وہ کافی جدوجہد بھی کر رہی ہے، اسٹرگل بھی کر رہی ہے۔ آپ دیکھیں کہ آج کا جو دن ہے، آج 2 تاریخ ہے، علامہ سعد حسین صاحب آج یہاں پر لاہور کے اندر اور یعنی پنجاب کے اندر وہ مختلف مقامات پر خطاب کریں گے، پھر 4 تاریخ کو یعنی 3 کی شام کو یہ غالباً کراچی کوچ کریں گے، کراچی کا سفر کریں گے، اور پھر کراچی سے وہاں پر وہ خطاب کریں گے اپنا، اور 6 تاریخ کو شام کو وہ واپس لاہور لوٹیں گے، 7 کو ریسٹ، 8 کو پولنگ، 9 کو ریزلٹ، یعنی 8 کو ہی شام کے 10 بجے جب ریزلٹ آئے گا اور اس میں دیکھا جائے گا کہ TLP جو ہے وہ کتنی % ووٹ حاصل کرتی ہے۔
ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتی ہے، کتنی وہ نشستیں لیتی ہے اور کتنی نشستیں ان سے چھینی جاتی ہیں، یہ تمام چیزیں ایسے سمجھ لیں کہ 6 دن کے بعد آپ کو سننے کو ملے گی، دیکھنے کو بھی ملے گی۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیے گا، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔